अस्सलाम वालेकुम सफ़ी न्यूज़ में खुश आमदीद। तो दोस्तों आए हैं एक बार फिर जो है AKR अरशद खान के रेस्टोरेंट पर। यहाँ पर माशाल्लाह बहुत सारे लोग आए हैं, सबसे पूछेंगे, कानों के बारे में भी पूछेंगे। मैंने पहले भी एक अरशद खान के रेस्टोरेंट पे वीडियो बनाया था, आप सबने बहुत पसंद किया था। और अरशद खान खुद भी बैठा हुआ है, जबार भी बैठा हुआ है, सबसे मतलब थोड़ा बहुत शॉर्टकट में इंटरव्यू करेंगी, तो साथ रहिएगा। चलते हैं, देखिए माशाल्लाह दोस्त अहबाब बहुत बड़ी तादाद में लोग आए हुए हैं। मेरे साथ इस वक्त जो है AKR रेस्टोरेंट का मैनेजर भी है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं बड़े तादाद में जो है वो लोग बैठे हुए हैं। सबसे पहले मैं जो है यहाँ पर कुछ दोस्त बैठे हुए हैं, इनको पता नहीं कि भाई हम इनसे कुछ पूछने वाले हैं, खाना खा रहे हैं। सबसे पहले माजरत की, इस वक्त मैं उनसे कुछ सवालात करूंगा, लेकिन करना भी जरूरी है ताकि आप लोगों को पता चले कि यहाँ की जायका कैसे है, अरशद खान का रेस्टोरेंट कैसे है। भाई बहुत लोग जो है मोहब्बत करते हैं अरशद खान से, तभी तो यहाँ आए ना। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, सबसे पहले माजरत की, आप लोग खाना खा रहे, मैं कुछ पूछ रहा हूँ, माइंड ना करना, ठीक है। बस खाने के बारे में बता दीजिए कि अरशद खान के रेस्टोरेंट की जो खाने हैं उसकी जायका कैसे है। माशाल्लाह बहुत अच्छा है। हम बहुत दूर 4 नंबर से इधर आ गए खाने के लिए। 4 नंबर से? 4 नंबर से सिर्फ इस खाने और चावल के लिए आता है। और ये पहली मतलब आए आप? नहीं, बार बार आता है। बार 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 माशाल्लाह, देखिए बार बार लोग आते हैं। और अरशद खान भी जो है ना सबको कहते हैं कि बार बार आइए। मस्जिद भी आगे जाते हैं, और मस्जिद जो है ना अहबाब बैठे हुए हैं, उनसे पूछते हैं कि उनको जायका जो है वो कैसे लगा। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, क्या ले, ठीक है। अपना नाम बताइए सबसे पहले। वहीद खान। वहीद खान, बहुत शुक्रिया आप यहाँ पर आए हैं। हम बस आपसे एक दो सवाल करना चाहते हैं। माशाल्लाह आपने खाना खा लिया ना, बाकी तो नहीं है? अच्छा, खाना आपने खाया माशाल्लाह से। अरशद खान के रेस्टोरेंट का बहुत लोग जो है वो तारीफें करते हैं। आप भी थोड़ा खाने के बारे में बताइए कि खाने का जो जायका है वो किस तरह है, मतलब जायका अच्छा है नहीं है, जो है कुल के बताओ। कोई मना नहीं कि भाई, कोई जबरदस्ती नहीं कि भाई चीज अगर अच्छा नहीं है और आप कहो कि अच्छा है। जो आपके दिल में है दिल से कहो, ताकि सारे जो देखने वाले हैं उनको भी पता चले कि खानों के जायके कैसे है। नहीं माशाल्लाह सब अच्छा है, बहुत हम डेली आता है। टेस्ट अच्छा है? जैसा अच्छा है माशाल्लाह। आपने बहुत जो जो खाया इनको बताइए कि हमने ये चीजें खाई, और हम माशाल्लाह 400 वाले चावल खाया अच्छा, और कढ़ाई गोश्त खाया। कढ़ाई भी खाई। हाँ जी, टेस्ट कैसे था, दिल से बताओ। बहुत अच्छा है माशाल्लाह बहुत। अच्छा भाई, ये थोड़ा बहुत शर्मा रहे, आप बता दे थोड़ा सी जोर से खानों के बारे में, जायके के बारे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लग रहा था आपका बहुत बहुत शुक्रिया। भाई खाने तो इधर बहुत अच्छे है माशाल्लाह, और हम डेली आते हैं इधर। जायका बहुत अच्छा है इधर। 400 वाले चावल जो है ना वो बहुत मशहूर है इसका। हम रेगुलर आते हैं इंशाल्लाह, ये सारे दोस्त हम रेगुलर आते हैं इधर डेली। माशाल्लाह बहुत जायका है, जो हम देखते हैं हम उसको तो रिक्वेस्ट करते हैं एक बार आओ खाना खाओ, इंशाल्लाह जायका बहुत अच्छा है। बहुत शुक्रिया, शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। अच्छा साहब, आप कुछ कहना चाहेंगे? तब की सवे चलो शर्मा रहे, आगे पूछते। अच्छा साहब, आप कुछ कहना चाहेंगे? आपने माशाल्लाह उन लोगों ने जो है ना वो कढ़ाई 400 वाली चावल खाया, आप लोगों ने थोड़ी सी मुख्तलिफ सीख भी खाया, तो कुछ कहना चाहेंगे आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ अच्छा है, सब कुछ सीख अच्छा भी है। सबसे अच्छा है। वो 400 वाले चावल भी खाया, कढ़ाई गोश्त भी खाया, सबसे अच्छा है, नंबर 1 माशाल्लाह। तो भाई देखिए तीनों चीज उन्होंने खाई जो है ना, वो 400 वाले चावल जो यहाँ के हमारे पठानों में मशहूर है वो भी खाई, इसके अलावा उन्होंने सीख भी खाया, कढ़ाई भी। तीनों चीजों की जो टेस्ट है ये कह रहे हैं कि सबकी माशाल्लाह सही है, कोई कमी नहीं है। तो आगे बढ़ते हैं, वहाँ अरशद खान भी बैठा है, मजीद अहबाब भी है, उनसे भी थोड़ा बहुत जो है पूछते हैं। यहाँ पर जबार भी बैठा है, जबार से थोड़ा बहुत जो है ना पूछेंगे। माशाल्लाह से ये जो है AKR रेस्टोरेंट में सबकी बहुत खदमत करते हैं, सबसे पूछते हैं कि भाई किसी चीज की कमी वगैरह तो नहीं है। वहाँ अरशद खान भी बैठा है, उनसे भी थोड़ी बहुत बातें करते हैं, लेकिन पहले इनसे करते हैं। ये जो जबार है, जबार को उर्दू इतनी नहीं आती, तो जबार उर्दू आती है? नहीं आता इनको, अरबी इतनी नहीं आती, सॉरी अरबी कह रहा हूँ, उर्दू इतनी नहीं आती, तो इनसे जो है ना थोड़ा बहुत गुफ्तगू हम पश्तो में करेंगे। जबारा सफी न्यूज़ वाला ډیره مننه چې موږ له ټایم راکو، نو تاسو ډیره مننه. تاسو مننه چې تاسو دومره خدمت کوئ د دې. نو موږ خو لګیا یو اصل کې پښتنو د راغونډولو د لاسه موږ کوشش کوو چې دا هوټل چې دا یوازې د ارشد خان نه، دا د ټولو پښتنو دی. نو دلته کې پکار ده چې موږ د ټولو سپورټ وکړو، ځکه ټول پښتانه دي که نه. نو موږ له پکار ده چې یو بل خپې نه وو که نه، یو بل سپورټ کړو مخې ته. موږ په خپل هم دلته کې د میلمنو چې دی نو خدمت ته ولاړو، که نیولې هم شي نو زموږ ډېر زیات کوشش دی چې موږ ښه کانه ورکړو، ښه خوراکه ورکړو، څوک ګیله ونه کړي، ټول مسافري ده که نه. نو ستاسو ډېره مننه چې دومره ټایم موږ له راکړو. ستاسو ډېره مننه.
د دې ډیره مننه ځکه کنه چې دی دلته ولاړ یلته زی دلته زی کسانو ته ګوري ته پوسونه هم کوي الان کې دا په خپل هم یو سٹار دی ټیک ټاک سٹار دی دا غي باوجود هم چې کم دی ډیره خلکو نه ته پوسونه کوي چې بای د څه چیز کمې خو تاسو ته نشته نو نور تاسو څه غواړئ دا وګوره ماشاءالله دا ماشوم هم راغلی دی ماشوم څنګه یې څه نوم دی دی طلحه ارشد خان ریسټورانټ ته راغلی د ارشد خان ویډیوګانې ګوري ها ګوره مې ډېر مزیدار ویډیوګانې سره ماشاءالله چیمز کې او روټۍ دي څه خوړه دا راته ووایه ډېر ښایسته روټۍ وې کباب ډېر ښایسته و ټیسټ څنګه و ټیسټ ذایقه یې څنګه و خو خواږه و ښکلي و ښکلي او دا کړایي هم ډېره ښکلي وه 400 والي هم ډېر ښکلي وه هر څه ډېر ښکلي دي ماشاءاللہ دا وګوره معصوم په خپل هم وای اچھا پشتو میں جو ہے نا ہم نے ان دونوں سے انٹرویو تھوڑی بہت کی ابھی واپس آتے ہیں اپنے اردو پر کیونکہ ہماری ساری جو ویورز ہیں سارے اردو کے پٹھان بھی ہے لیکن پٹھان جو ہے وہ اردو بھی سمجھتے ہیں اور جو اردو اسپیکنگ ہے پتہ نہیں کہ ان کو پشتو سمجھ آئی ہوگی کہ نہیں بڑھتے ہیں یہاں خاص مہمان بھی بیٹھے ہیں اس سائڈ میرا کیمرہ مین اگر آپ کو دکھا سکی تو دیکھیں خاص جو مہمان ہیں ارشد کے لیے امریکہ سے آئے ہیں یہ آپ دیکھ رہے ہیں ارشد خان بھی اس کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے کیونکہ اتنی دور سے ارشد خان کے لیے آئے تو ظاہر سی بات ہے ارشد خان بھی ان کے ساتھ بیٹھے گا ان کو جو ہے نا تھوڑا بہت وہ کرے گا اور ابھی جو ہے نا امریکہ سے اتنی دور سے یہ آئے ہیں تو ان سے بھی تھوڑے بہت سوالات کر دیتے ہیں ظاہر سی بات ہے اتنی دور سے آئے تو محبت تو ہے ان کے دل میں ارشد خان کے لیے لیکن کانے بھی انہوں نے کہا کانوں کے حوالے سے بھی پوچھتے ہیں یہ تو امریکہ میں رہتے ہیں تو وہاں تو انگلش کے کانوں کے عادی ہوں گے یہاں جو ہے پاکستانی سٹائل میں کڑھائی مل رہی ہے سب کچھ تو پوچھتے ہیں کہ اتنے دنوں بعد جو ہے پاکستانی سٹائل میں آپ نے کھانا کھایا کیسے لگا وغیرہ یہ بیچ والے جو آپ دیکھ سکتے ہیں امریکہ سے آئے السلام علیکم وعلیکم السلام اپنا نام بتا دیجئے تھوڑا بہت اور اپنا تعارف کرا دیجئے ماشاءاللہ آپ اتنے دور سے آئے ارشد خان سے محبت کرتے ہیں آپ اتنے دور سے آئے تھوڑا بہت تعارف کرا دیجئے میرا نام محمد عارف ہے ویسے لیکن سوشل میڈیا پہ لوگ مجھے عارف چنار کے نام سے جانتے ہیں اور میں امریکہ سے آیا ہوں اسپیشل ارشد خان کے لیے اور یہاں کی جو AKR کی جو کہانی ہے اس کے لیے آیا ہوں میں تو میں نے کھانا بھی کھایا میں جبار سے بھی ملا باقی سٹاف سے بھی ملا تو ماشاءاللہ سارے سٹاف جو ہے نا بہت مطلب عزت والے لوگ ہیں سب لوگوں کے ساتھ جو ہے نا محبت سے پیش آتے ہیں سب لوگوں کا خیال رکھتے ہیں اور کھانے جو ہے نا کھانے کا تو بالکل ایسا ہی ہے کہ مطلب ہر چیز حد تک جو ہے نا ان لوگوں نے بنائے ہوئے ہے اور میرا تو اسپیشل جو گوشت کڑھائی ہے وہ تو میرا اسپیشل ہے باقی جو ہے نا جو بھی میں نے کھایا یہاں پہ مچھلی کھایا اور ٹکا وغیرہ جو کھایا سیخ ٹکا وہ بھی پیارا ہے مطلب خوبصورت بھی تھا اور اچھا تھا ذائقہ دار تھا اور اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ یہاں کی جو سٹاف ہے وہ زیادہ تر جو ہے نا لوگوں کو محبت دیتے ہیں تو کھانے ویسے اچھے ہیں اور وہ لوگ محبت زیادہ سے زیادہ محبت دیتے ہیں تو زیادہ تر یہاں پہ پشتون کمیونٹی کے لوگ آتے ہیں مطلب یہ کہ یہاں پہ جو ہے نا چھوٹا پاکستان بنا ہوا ہے سارے لوگ ارشد سے ملنے آتے ہیں اور زیادہ تر کھانے کے لیے جو ہے نا لوگ آتے ہیں ارشد کو بعد میں دیکھتے ہیں پہلے کھانا جو ہے نا وہ منتخب کرتے ہیں جو کھاتا ہے تو اس کے بعد ارشد کا پوچھتے ہیں مطلب کھانے ارشد سے اچھا ہے اور ارشد کھانے سے اچھا ہے تو یہ ارشد خان کی محبت ہے جو یہاں لوگوں کو کھینچ لاتی ہے ایک اور بات میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ آپ تو بہت دور رہتے ہیں امریکہ میں پتہ نہیں کہ ہمارے اسٹائل کے کھانے ملتے ہوں گے وہاں کہ نہیں ہمیں نہیں پتہ لیکن آپ نے ابھی جو کڑھائی یہ چیزیں کھائی یہ پاکستانی اسٹائل کے تو کتنے عرصے بعد ایسے پاکستانی اسٹائل کا کھانا کھایا اور مطلب کیا فیل ہوا وغیرہ اس حوالے سے بتائیں مجھے تو بہت اچھا فیل ہوا مسئلہ یہ ہے کہ وہاں پہ اس طرح کے کھانے نہیں ہوتے وہاں پہ زیادہ سے زیادہ ہمارے لوگ جو ہے نا وہاں پہ ایک فوڈ مشہور ہے اس کو بولتے ہیں چکن اور رائس تو مطلب جو چاول ہے اس کے اوپر چکن ڈالتے ہیں زیادہ تر لوگ وہی کھاتے ہیں باقی سینڈوچ اور یہ چیزیں مجھے پسند نہیں ہے مجھے پاکستانی کھانے اچھے لگتے ہیں اور میں نے 1 سال بعد یہ کھانا کھایا تو بہت مزہ آیا یہاں پہ بہت میں نے انجوائے بہت کیا اور کھانا بھی اسپیشل تھا اس لیے مجھے پسند بھی آیا تو کافی بہت بڑے عرصے بعد جو ہے انہوں نے پاکستانی سٹائل کے کھانے کا ہی ظاہر سی بات ہے مزہ تو آیا ہوگا اس کے علاوہ ارشد خان سے بھی ان کی ملاقات ہوئی ان کے ساتھ ان کا اور ایک اور دوست بھی آیا ہے ان سے بھی بات کرتے ہیں یہ ساری ان کی مہربانی ہے کہ ان کے ساتھ یہ آئے ہیں تو تھوڑا کچھ بتا دیجئے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرا نام واجد افغان ہے ہم لوگ ادھر سعودی میں رہتے ہیں اور بہت سے ہوٹلوں پہ ہم لوگ گئے نا ریسٹورنٹ پہ ہم لوگ گئے لیکن پراپرلی جو ہے نا میں زیادہ تر عربک ریسٹورنٹ میں جاتا ہوں کیونکہ ادھر صفائی جو ہے نا بہت زیادہ ہوتا ہے یہ ارشد نے جو ہوٹل کھولا ہے نا ادھر یہ میں قسم سے کہتا ہوں کہ یہ بہت اچھا ریسٹورنٹ ہے کیوں اچھا ریسٹورنٹ ہے کیونکہ اس کا سٹاف جو ہے نا وہ آپ کو اسٹینڈرڈ دے گا پروٹوکول بھی دے گا اور
मज़े की बात यह है कि सब चीज़ें जो है ना ये साफ़ सुथरा इधर मिलता है। हर टाइम जो है ना वेटर आता है, आपसे पूछेगा कि क्या चाहिए, कुछ नहीं चाहिए। और ख़ुद जो है ना ये अरशद अभी मेरे सामने इसने इंस्पेक्शन किया ना खाने का, और ये मैनेजर आयात को बोल दिया कि एक ये सब चीज़ें जो है ना ये लोगों के स्टैंडर्ड, क्योंकि ह्यूमंस को जो है ना सही खाना खिलाना जो है ना ये हमारे फर्ज बनता है। ये मैं एक दूसरी हमारे जो पठान लोग हैं ना उसकी भी रेस्टोरेंट है, पंजाबियों की भी रेस्टोरेंट है, ठीक है, लेकिन सफाई जो है ना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोला है कि निस्फ ईमान है। जैसा इधर सफाई का काम होता है हर चीज़ में अल्हम्दुलिल्लाह, ऐसा है कि अर्शद तो पॉपुलर है, फेमस है ना, लेकिन इस रेस्टोरेंट में जो भी आता है एक बार खाना खाता है तो वो बार बार आके ना मैंने खुद जो है ना मेरा 3-4 मरतबा मैं इधर खाना खा चुका हूँ, ठीक है। सब स्टाफ भी रिस्पेक्टफुल है, और ये जो खाना भी जो भी बनाता है वो सफाई भी है। मैं झूठ नहीं बोलता हूँ, खुद आके और चेक करो ना, सब चीज़ें जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल बराबर है। और आपका नाम क्या है? सफ़ी, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने अपना ये कीमती टाइम निकाला है और हमारे पास आके ना आपने ये इंटरव्यू ले लिया। अल्लाह आपको खुश रखे और आपको तरक्की दे दे और हम सबको इत्तेफाक और इत्तेहाद दे दे। सलाम। आमीन भाई, ऐसा ही है। अभी अरशद खान से कुछ सवालात करते हैं, यहाँ और भी दोस्त बैठे हैं उनसे भी करते हैं। अरशद खान से खासकर ये पूछते हैं कि भाई आप मतलब लोगों से किस तरह ये मोहब्बत करते हैं कि लोग मतलब आपकी मोहब्बत खींच यहाँ पर लाती है। यहाँ पर जो है ना मैं थोड़ा सा ऊपर चढ़ता हूँ क्योंकि भाई नीचे से थोड़ा सा वो हो रहा है। अरशद खान ये बता दीजिए, माशाल्लाह लोग आपसे इतना मोहब्बत करते हैं कि माशाल्लाह आप देखें ये मिसाल है, अमेरिका से यहाँ आया ये कोई छोटी बात नहीं है, तो थोड़ा कुछ बताना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू सो मच सफ़ी न्यूज़, क्योंकि आप पहले भी आए थे यहाँ पर हमारे रेस्टोरेंट पे जब हमारा ओपनिंग हो रहा था, तो उस टाइम भी आपने खाना खाया था और अभी 2-3 मरतबा और खाया है, तो कोई स्टैंडर्ड में तो कब फ़र्क नहीं आया ना। असल में यही है कि चलो मैंने एक वीडियो बनाई, यहाँ पर लोग मैं अट्रैक्ट करता हूँ कि लोग समझते हैं कि ये एक टिकटॉक स्टार है। टिकटॉक स्टार मतलब मैं कैसे बन गया, मेरा सोच यही था कि मैं अगर किसी पुख्तून अपनी कम्युनिटी को कुछ दे सकता हूँ तो वही मैं लोगों को दे रहा हूँ, इसके बदले में वो लोग मुझे प्यार दे रहे होते हैं। तो यहाँ पर अभी मैं और क्या कहूँ, क्योंकि अमेरिका से मेरा भाई आया हुआ है, उसने इतनी तारीफें की कि मतलब अभी मैं और कुछ बोलूँगा तो कुछ छोड़ा नहीं इसने कि मतलब कुछ भी नहीं छोड़ा। बिल्कुल जो हकीकत है सारा उन्होंने बयान कर दिया। यहाँ पर आ रहे लोग कतर से आ रहे हैं, दुबई से आ रहे हैं, हर कंट्री से पठान यानी हमारी पख्तून कम्युनिटी के लोग आ रहे हैं, एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं। असल में मेरे सोशल मीडिया का जो मकसद है ना, मैं पठानों का जो असल चेहरा है लोगों के सामने लेके आ रहा हूँ कि पठान कितने मेहमान नवाज कौम है, एक दूसरे के साथ कड़े रहने वाले कौम है, एक दूसरे को इज्जत देने वाले कौम है। वैसे उर्दू मेरी इतनी सही नहीं है, गुलाबी है थोड़ी बहुत, लेकिन मेरे ख्याल से लोगों को समझ आ रहा होगा। क्योंकि मैं अभी गया कतर में, तो वहाँ पर जब भी मैं किसी से मिलता था ना, इंग्लिश में हमारा कन्वर्सेशन होता था, तो वो उनकी कोशिश यही होती थी कि ये क्या कह रहा है, क्या मांग रहा है, ये जस्ट एक लैंग्वेज होता है, सही है। तो इसी वजह से मैं मतलब गुलाबी उर्दू बोल रहा हूँ, तो उसके लिए तो मैं माज़रत ख्वाह, लेकिन जितने लोग हैं और सोशल मीडिया यूज़ कर रहे हैं तो उनको चाहिए कि हमेशा से एक होने का, और अपना मतलब अभी हमारी पठान कम्युनिटी है, पश्तूनों की जो कम्युनिटी है, मैं उस पर काम कर रहा हूँ, तो हर किसी को चाहिए कि उस पे काम करे, तो लोगों की ये इज्जत मिलेगी, हर जगह से लोग आएंगे। बहुत शुक्रिया। अरशद खान से बातें हुई। यहाँ हमारे साथ जो है इसरार भी बैठा हुआ है माशाल्लाह से। इसरार जो है वो भी टिकटॉक स्टार है माशाल्लाह से, अच्छी खासी तादाद रखते हैं फॉलोअर्स की, तो इनसे भी थोड़ी बहुत बात करेंगे, इनसे भी जो है थोड़ा बहुत कुछ पूछेंगे। ये भी अरशद खान के साथ ही यहाँ पर मतलब घूमता फिरता है, तो थोड़ी बहुत जो गुफ्तगू है इनके साथ भी करते हैं। इसरार भाई थोड़ा बहुत जो है रेस्टोरेंट के बारे में बता दीजिए, आप अरशद खान के साथ घूमते हैं, इनके बारे में थोड़ा कुछ बता दीजिए उर्दू में। देखो सफ़ी भाई बहुत शुक्रिया। रेस्टोरेंट के बारे में तो मैं यही बता दूंगा कि यहाँ का खाना जो है ना बहुत टेस्टी है माशाल्लाह। जितना भी रियाद में रेस्टोरेंट है सबसे ज़्यादा जो है ना इधर लोग आते हैं, क्योंकि इनका खाना बहुत अच्छा है, इनका स्टाफ बहुत अच्छा है, सफाई का बहुत ख्याल रखते हैं। और आपके सामने भाई अमेरिका से है, रोज़ कोई ना कोई जो है ना, कोई कतर से आता है, कोई दुबई से आता है, कोई बहरीन से आता है, बहुत दूर दूर से आता है। तो जितना भी आपका फॉलोअर है, देखने वाला है, उनको मेरा यही है कि एक बार आके विज़िट करो, चेक करो खाना,
इंशाल्लाह सबको जो है ना पसंद आएगा खाना। एक बात मैं इधर ऐड करना चाहूँगा, इधर चूँकि हमारे साथ फैमिली का कोई सेटअप नहीं था, तो दूसरा हम रेस्टोरेंट खोलने जा रहे हैं इंशाल्लाह विद इन 1 मंथ में वो खोल जाएगा। इधर से बहुत लेडीज़ आ जाती है रोड पे खड़े हो के खाना लेके फिर पार्क वगैरह में खा रही होती है। तो इसी वजह से हमने सोचा कि लेडीज़ के लिए भी फैमिलीज़ के लिए भी हम एक सेटअप बनाए, तो इंशाल्लाह बहुत जल्द वो ओपन होगा। ओपनिंग में इंशाल्लाह मैं आपको इनवाइट करूँगा। हमारे साथ इधर से नवाब मशवानी बैठा हुआ है। نو داغونه به موږ په پښتو کې خبرې وکړو ځکه چې موږ د دې نوم ډېرې خبرې زده کړې. د دې والد صاحب دلته کې راغلی و سعودي عرب ته، او ماشاءالله چې په سعودي عرب کې کم ځای ته تللی دی نو د ګلونو باران پې شوی دی. سعودیانو اور چا پې ګلونه نوستي. وجه څه ده چې د پښتنو یو ښکلی مخ دنیا ته راوړل، د خپلو پښتنو سره ودرېدل. زما هم لکه زه د دغه خپلو مشرانو نه زده کړه کومه چې مطلب زما د لاسه یو ښه کار. اکثر داسې خبرې کنه چې مطلب ډیرو پښتنو ته د یوې خبرې معلومات نه، موږ ورته سیده کو. لکه اوس د معدې د خلکو خراب وي، موږ ورته د کلونجۍ استعمال کوئ نو تاسو به ښه شئ کنه، او ډېر خلک د هغې سره ښه شو. نو داسې زموږ سره سید نواب مشواڼي دی، هغو نه به یو 2-3 تپوسه تاسو وکئ د دې والد صاحب په باره کې چې ماشاءالله هغه په معاشره کې څونه عزت لري او الله پاک له ډېر عزت ورکړی دی. نو د دې په باره کې به دې څه وایي چې مطلب موږ پښتنو له څه پکار دي چې موږ هم هر انسان یو بل له داسې عزت ورکړي او یو بل لکه مطلب چې کم ځای ته ځو او څنګه چې د والد صاحب خلکو په ګلونو کې ریسیو کو او هر پښتون خلک په ګلونو کې ریسیو کړي. نو ارشد خان چې څه ویل تاسو واورېدل، ما ته پکې د ویلو څه ضرورت نشته، تاسو بس په خپله بیان کړئ. ډېره مهرباني. زه اول ستاسو شکریا ادا کوم چې تاسو دا قیمتي وخت دلته موږ له راکړو. او ارشد خان چې څنګه وویله نو دې که ښکاره خبره ده، نور وایي په ګوته نه پټېږي. هغه که زه وایم نو یو قسم ما ته په ځان بل شان ته ښکاري. خو دا تاسو څومره کسان چې د ویډیو ګورئ نو زما والد صاحب بیا زموږ نکاح الله دې وبخي، هغه بالکل د ټولو پښتنو دپاره د څومره مسلمانان چې دي د هغو دپاره هغه خپل ځان وقف کړی و. زما د نیکه د شهادت نه وروسته زما والد صاحب دی، الحمدلله زما ترونه شته دی، نور نیکونه مې شته دی. نو د پښتنو دپاره او د مسلمانانو دپاره چې څومره کوشش و انشاءالله کوي او روان دي کېږي به. او بل د ارشد خان هوټل په دغه کې تاسو تپوسونه وکړه ډېر زیاته. دلته موږ ته هر شی خواږه میلاویږي لکه د 400 ګوړه. تاسو که به د دروازه باندې راننوځئ نو تاسو به دلته ټول پښتانه یې نه، د وطن خلک به یې نه. داسې تاسو ته شاته ښکاري دا یوه غټه مینه ده. لکه زیات په دې شي باندې نن سبا په سوشل میډیا باندې ډېرې لانجې کېږي، د افغانستان د جنډې بېعزتي کېږي، د پاکستان د جنډې بېعزتي کېږي. لکه دا ډېره غلطه خبره ده. نو د هغې ښکاره یو ثبوت دا ده چې تاسو ته شاته ښکاري ارشد خان لکه دا یوه مینه ده د پښتنو سره. نو په دې باندې اکثر زه چې کله راشم په دې زبانې هسې تېرېږم چې زه دا وګورم نو ډېر زیات خوشحاله شم. لکه دا یوه مینه خورول پکار دي، د پښتنو یو ځای کول پکار دي. نن سبا په سوشل میډیا تاسو وګورئ نو ټول لانجې دي او دغه کیسې دي. نو د ارشد خان دلته چې خلک راځي یوازې د خوراک دپاره نه راځي. د ارشد خان دا ډېر یو ښه دغه دی، یو میسج د ده کومې ویډیوګانې چې تاسو وګورئ نو لکه د یو غټ دغه نه به خالي نه وي. نو په دغه وجه خلک خوراک له هم دلته راځي، هغه مینې له هم دلته راځي. تاسو ډیره شکریا چې موږ هم وخت راکړی. بہت شکریہ. پختو کی دی خپلی خبریں اکڑی، واپس راځو اردو تا. اس کے علاوہ ابھی اردو میں بات کرتے ہیں، پشتو میں ہم نے جو ہے گفتگو کی ان سے. اس کے علاوہ آپ بتاتے چلو کہ جو ارشد خان کے ریسٹورنٹ کا عملہ ہے نا وہ بڑا با اخلاق ہے، کانوں کے ذائقوں کے ساتھ ساتھ یہ انہوں نے بڑا اچھا کام کیا کہ ان کا جو عملہ ہے ماشاءاللہ سے بڑا با اخلاق ہے. اس کے علاوہ اگر میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے تو ارشد خان نے ابھی جو ہے ریسنٹلی انہوں نے یہاں پر ایک ڈبہ بھی رکھا ہے. تھوڑا سا یہ ڈبہ دکھاؤ، ڈبہ پر گرا والا. اگر آپ کا کوئی اعتراض ہو، اگر آپ کو عملہ اچھا نہیں لگے، آپ کو کانے مطلب اچھی نہیں لگی تو یہ دیکھیں اس میں ایک جو ہے وہ پرچی بھی پڑی ہے، قلم بھی ان کے ساتھ پڑا ہے. آپ اپنا نام لکھیے، اپنا موبائل نمبر لکھیے، اپنا شکایت لکھیے کہ بھائی عملہ صحیح نہیں تھا، کانا صحیح نہیں تھا. تو سب سے پہلے اس کا یہ کوشش رہے گا کہ بھائی وہ کانا یا پھر وہ جو عملہ جو بھی مسئلہ ہوگا اس کو پہلے ٹھیک کرے گا. اس کے علاوہ مطلب یہ ہے کہ لازمی یہاں پر اگر کوئی شکایت ہے تو ضرور ڈالیں، یہ آپ کو لازمی رسپانس جو ہے وہ دے گا. آپ اپنا نمبر لکھ کے پرسنلی آپ کو فون بھی کرے گا. چٹھی بھی رکھی گئی ہے اور جو ہے ڈبی کو تالا بھی لگا ہے. ایسا نہیں کہ آپ اس میں پرچی جو ہے ڈالیں گے اور دوسرا بندہ آ کے نکال کے لے جائے گا. ارشد خان تھوڑا سا جو یہ آپ نے باکس رکھا ہے، اگر کسی کو اعتراض ہو، کوئی چیز اچھا نہیں لگا تو اس حوالے سے تھوڑا بہت جو ہے اردو میں ہمارے ویورز کو بتا دے. اصل میں بات یہی ہے کہ جب بھی میں ریسٹورنٹ پہ آ جاتا ہوں تو لوگ تو مجھے کہہ رہے کہ الحمدللہ آپ کے ریسٹورنٹ میں جتنا بھی سٹاف ہے الحمدللہ سب سے پہلے تو وہ یہ ہے کہ ہمارے سارے پٹھان ہیں، کیونکہ یہاں پر پختون کمیونٹی زیادہ ہے.
تو ایک دو مجھے ایسی شکایت آئی تھی، میں نے اپنے مینیجر سے ڈسکس کیا کہ میری تو بہت سی مصروفیات ہوتی ہے، جب بھی میں ادھر آ جاتا ہوں تو کوئی نہ کوئی مسئلے آ کے میں ریسٹورنٹ چھوڑ کے چلا جاتا ہوں۔ تو یہ ڈیسیجن میں نے اس وجہ سے لے لیا، یہاں پر ہر سٹاپ کے بندے کا اپنا ایک نمبر ہوگا، تو سب کو میں نے انفارم کیا ہوا ہے کہ یہاں پر جو کسٹمر آ رہے ہیں اس کو کسٹمر کی نظر سے مت دیکھنا، یہاں پر جو لوگ آ رہے ہیں، جو ہمارے کسٹمر آ رہے ہیں، ایسا سمجھ لینا کہ یہ ہمارے مہمان ہیں، ہمارے گھر مہمان آئے ہوئے، کیونکہ یہاں پر سعودی عربیہ میں اسپیشل ریاض میں بہت زیادہ ریسٹورنٹ ہے، تو اسی وجہ سے اگر یہ لوگ وہ ریسٹورنٹ چھوڑ کے ہمارے پاس آ رہے ہیں تو یہ ایک ادارہ میں نے بنایا ہے کہ یہاں پر ایک بندہ آ کے وہ سیکھ لے کہ ہاں میں ایک ریسٹورنٹ میں گیا ہوں کھانے کے ساتھ ساتھ، کیونکہ یہاں پر جتنے لوگ آ رہے ہیں، ابھی میرا یہ دوست امریکہ سے آیا ہوا ہے، صحیح ہے، سید نواب مشوانی اور واجد بھائی، ان کا یہ مہمان ہے، امریکہ سے آیا ہوا ہے، تو وہ یہاں پر لے کے آئے اس کو، تو اسی وجہ سے میں نے یہ ڈیسیجن لے لیا کہ انشاءاللہ اگر آپ لوگ یہاں پر آ رہے ہیں اور کسی بھی مینیجر کی طرف سے مس بیہیو ہوئے یا ہمارے جو ادھر کھانے صحیح نہیں ہے وغیرہ، نہیں یہ جو ہمارے ٹیبل مین اسپیشل ٹیبل مین کے سٹاف ہیں، ان کی طرف سے اگر مس بیہیویئر ہو رہا ہے آپ لوگوں کے ساتھ، تو جسٹ آپ نے کمپلینٹ لکھنا ہے، وہ میں پرسنلی چیک کروں گا، 1 2 3 مرتبہ 3 چانسز ہوگے سب کے پاس، تو ایون ہم اس کو یعنی یہاں سے نکال بھی سکتے ہیں آپ لوگوں کے لیے، مطلب کیونکہ یہ آپ کے عملے کو ایک قسم کی وارننگ ہے، مطلب آپ یہاں شکایت ڈالیں گے تو ان کو بھی پتہ چلے گا کہ بھائی عملے میں کون سا بندہ صحیح نہیں ہے، تو آپ کے ذریعے ان کو معلوم بھی ہوگا، مطلب یہ اس کو ایک چانس دے گا، اس کے بعد اس شخص کو ہٹا دے گا، کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ عملہ اگر صحیح نہیں ہے تو یہ لازمی ان کو ہٹائیں گے، تو یہ ریسٹورنٹ میں آپ کو اگر پریارٹی دینی ہے تو اپنے سٹاف پہ دینی ہے، کہ سب سے پہلے آپ کا جو سٹاف ہے وہ لوگوں کو ریسپیکٹ دے اچھے کھانے کے ساتھ ساتھ، دوسرا آپ کا سٹینڈرڈ کھانے فریش ہونے چاہیے، تو میرے ساتھ اور ایک تو سیٹ اپ الحمدللہ ہم نے زبردست بنایا ہوا ہے، اگر آپ کے ان 3 چیزوں میں سے اگر آپ کا سٹاف صحیح نہیں ہے، آپ کا جو سیٹ اپ ہے وہ صحیح نہیں ہے، اور اگر آپ کی صفائی یا کھانے صحیح نہیں ہے تو مطلب فیل ہونے والے ہو، تو اسی وجہ سے میں نے کمپلینٹ بک رکھا ہوا ہے آپ لوگوں کے لیے، تو آپ اس کو لازم، اگر آپ کے ساتھ کسی نے بھی مس بیہیویئر کی، گستاخی کی، آپ کو مطلب رسپیکٹ نہیں دیا، تو آپ نے کمپلینٹ لازمی لکھ دینا ہے، لازمی درج کر دینا ہے، بالکل ایسا ہی ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور بات میں کہنا چاہوں گا، ارشد خان نے شروعات میں بھی کہہ دی، AKR2 بھی جو ہے اس کی اوپننگ بھی بہت جلد انشاءاللہ ہونے والی ہے، اس میں جو ہے فیملیاں بھی پھر جو ہے نا آرام سے آ کے بیٹھ سکے گی، کیونکہ انہوں نے بتایا فیملیاں آتی ہے باہر رک کے، مطلب پارسل لے کے پھر جاتی ہے اور پارکوں وغیرہ میں کھاتے ہیں، یعنی ان کے لیے فی الحال جو ہے وہ جگہ نہیں ہے، تو AKR2 میں جو ہے ان کے لیے اسپیشل جگہ بنایا جا رہا ہے، اور باقی میں اور کیا کہوں، سارے باتیں تو ہو ہی گئی، اسپیشلی تھینک یو ان کا شکریہ ادا کروں گا کہ بھائی اتنی دور سے جو ہے آپ ارشد خان کے ریسٹورنٹ میں آئے، تو آخر میں آپ سب کا بھی بہت شکریہ کہ آپ سب جو ہے اتنا محبت دکھاتے ہیں، ویڈیو دیکھتے ہیں، لائک کرتے ہیں اور ریسٹورنٹ میں آتے ہیں، یہ ارشد خان کی محبت ہے کہ آپ سب کو کھینچ لاتی ہے۔ آخر میں کہوں گا کہ سب جو ہے ایک بار ضرور آئیے گا، اور آپ سب کا بہت شکریہ کہ آپ سب یہاں پر آئے، ویڈیو دیکھنے کا بھی بہت شکریہ، سعودی عرب میں رہتے ہوئے اپنا زیادہ سے زیادہ خیال رکھیں، اللہ حافظ۔